میں بھائی امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں جو آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں بہت بڑا اور بہت پیارا عمل ہے, یہ سورہ فاتحہ کا عمل ہے. ٹھیک ہے, سب سے پہلے اس عمل کی زکوٰۃ آپ ادا کرو گی. ٹھیک ہے, زکوٰۃ ادا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ سورہ فاتحہ کو 786 مرتبہ, پھر یا علی 121 مرتبہ پڑھیں گے. لگاتار 7 دن تک یہ آپ عمل کریں گے. عمل کو قابو میں رکھنے کے لیے روزانہ 10 بار سورہ فاتحہ اور 11 مرتبہ یا علی کا ورد کریں گے. پھر جب بھی آپ کو حاضرات مقلین کی ضرورت پیش آئے, جو سورہ فاتحہ کے تھے, تو مغرب سے کچھ دیر پہلے آپ بیٹھیں, اپنی آنکھوں پر دم کریں پڑھ کے, اپنے ہاتھوں پر دم کر کے اپنی آنکھوں پہ لگائیں, آنکھیں بند کر کے پڑھائی کرتے رہیں, اپنے پر پھونک مارتے رہیں, اپنے مطلب کہ جسم کے اوپر پھونک مارتے رہیں پڑھ پڑھ کے, ہاتھوں پہ بالکل گم ہو جائیں. ٹھیک ہے, اور شور بالکل نہ ہو, ایسی جگہ آپ بیٹھ کے عمل کریں. ٹھیک ہے, اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی روحانیت کمزور ہے یا آپ کو کچھ نظر نہیں آ رہا, تو پھر مشق کریں. ٹھیک ہے, نابالغ کسی بچے کو نہلا دلا کر اس کے دائیں ہاتھ کی ہتھیلی پر کاجل لگائیں, اور روحانی کاجل ہی آپ لگائیں گے, دوسرا کوئی کاجل نہیں لگائیں گے. بچے پر 10 مرتبہ سورہ فاتحہ, 11 مرتبہ یا علی پڑھ کر, اور درود ابراہیم 11 مرتبہ پڑھ کر دم کریں, تو تھوڑی ہی دیر میں حضرات مقلین کا نزول ہوگا. بچہ خود کہے گا کہ ہاں میری آنکھوں کی آنکھ کی روشنی آ گئی ہے. انشاءاللہ ہر سوال کا جواب 100% درست اور تسلی بخش ملے گا. بغیر شرعی کام ان سے نہ کریں, نہ ہی میں اس چیز کی اجازت دیتی ہوں, کیونکہ اگر آپ کرنا بھی چاہتے ہو تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. مدرسے والے آپ کی بالکل بھی مدد نہیں کریں گے, خدا نخواستہ اگر آپ کو کچھ بھی ہوتا ہے, رجت بھی ہوتی ہے, تو کیونکہ ہم نے آپ کو ہر ویڈیو میں مکمل تفصیل ہر بات کو سمجھایا گیا ہے. اگر پھر بھی آپ غلطی کرتے ہو تو یہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, نہیں سمجھ آتی تو پوچھیں تاکہ ہم آپ کو گائیڈ کریں, ورنہ اگر آپ پھر بھی اس طرح کی حرکت کوئی کرتے ہیں یا غلطی کرتے ہیں تو یہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.